شاہین نگر میں واقع آنگن واڑی اسکول میں ایک پروگرام منعقد ہوا جس میں حاملہ خواتین میں انڈے و پروٹین پاؤڈر کی تقسیم عمل میں لائی گئی ہے۔ اس موقع پر مقامی ایم پی ٹی سی علی امشان، سماجی کارکن بابا بھائی، خالد بھائی اور مولمہ فہیم النساء کے علاوہ دیگر بھی موجود تھے۔ ہمارے بالاپور منڈل میں 5 آنگنواڑی اسکول ہیں، جس میں ہر مہینہ میں 2 وقت یہ حاملہ عورتوں کے لیے جو سو انڈے اور کھانا اور دواؤں کا انتظام کیا جاتا ہے۔ جو آنگنواڑی بابا بھائی آنگنواڑی بابا نگر بوتھ پہ، آنگنواڑی خوبا کالونی بوتھ پہ، آنگنواڑی بسم اللہ کالونی بوتھ پہ، آنگنواڑی شاہین نگر بوتھ پہ، یہ پورے بوتھوں پر جو سو ٹوٹل 3000 پاپولیشن میں یہ انڈے اور دوائیات کی تقسیم کیا جاتا ہے۔ یہ ایریا ایم پی ٹی سی کے ذریعے تقسیم کیا جاتا ہے۔ آنگنواڑی سینٹر فرسٹ سینٹر ہے، میرا نام فہیم النساء ہے۔ 7 months to 3 years تک جو بچے رہتے ہیں ان لوگوں کو 8 انڈے ہر مہینہ 2 مرتبہ دیتے ہیں۔ فرسٹ ٹائم 8 انڈے ایک آٹے کی پاکٹ، سیکنڈ ٹائم صرف 8 انڈے دیتے ہیں۔ ہر مہینہ یہ پروگرام چلتا یہاں پہ، ایم پی ٹی سی آ کے ہر مہینہ دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ اور کیا میڈیکل؟ حاملہ عورتوں کھانا دیتے نہیں، میڈیکل فیسلٹیز ہر مہینہ گاڑی آتی اور گولیاں آتے، ہر چار سو میں میڈم آتے، ہر پھر حاملہ عورتوں کو دیکھتے، ہر چار سو میں ٹیکوں کا پروگرام ہوتا، اور بخار ہر تیسرا چارشمہ گاڑی آتی، اس کے بخار اور جیسے بی پی شوگر ہر وہ چیز کے ٹیبلٹس ملتے ہیں یہاں پہ ہر وہ چیز۔